अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज हम एक और दुआ सीखेंगे कि जो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सजदे की हालत में मांगते थे, क्योंकि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि इंसान सजदे की हालत में अपने रब के सबसे ज्यादा करीब होता है और वो दुआ की कबूलियत का वक्त होता है। और हमें ये भी बताया गया कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था कि सजदे में और रुकू में कुरान पढ़ने से मुझे मना किया गया है। तो अब हम कौन सी दुआ पढ़े? तो जब हम सजदे की हालत में होते हैं तो हम अल्लाहुम्मा की सारी दुआएं पढ़ सकते हैं। और अगर कुरान की दुआएं हैं, जैसे फॉर एग्जांपल रब्बी जिदनी इल्मा हम पढ़ते हैं, तो उससे पहले अगर हम अल्लाहुम्मा लगा देते हैं कि अल्लाहुम्मा रब्बी जिदनी इल्मा, तो हम ऐसे दुआ भी मांग सकते हैं। अबू हुरैरा रदी अल्लाह अन्हु बयान करते हैं कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने सजदे में ये दुआ मांगा करते थे, अल्लाहुम्मा गफिरली ज़म्बी कुल्लहू, ए अल्लाह बख्श दे मेरे तमाम गुनाहों को, दिक्कहू व जिल्लहू, छोटे और बड़े गुनाह, व अव्वलहू व आखिरहू, और मेरे अगले और पिछले, व अलानियतहू व सिर्रहू, और मेरे खुले और छुपे हुए सारे गुनाहों को माफ कर दे। आप देखिए कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो मासूम थे, वो तो कोई गुनाह नहीं करते थे, लेकिन हम अपने नफल और अपनी सुन्नत में जो दुआएं आपको याद हैं अल्लाहुम्मा की, वो सारी की सारी आप पढ़ सकते हैं। और अगर आप कुरान की दुआएं पढ़ते हैं तो आप अल्लाहुम्मा पहले लगा दीजिए, जैसे अल्लाहुम्मा रब्बना आतिना फिद दुनिया हसनतम व फिल आखिराती हसनतम व किना अज़ाबन्नार। जैसे हम दुआ मांगते हैं कि रब्बना हबलना मिन अज़वाजिना, तो अगर आप इससे पहले अल्लाहुम्मा लगा दें कि अल्लाहुम्मा रब्बना हबलना मिन अज़वाजिना व ज़ुर्रियातिना कुर्रता अयुन वजअलना लिलमुत्तकीना इमामा, तो आप इस तरह से सारी दुआएं सजदे में मांग सकते हैं, क्योंकि ये ऐसा मुकाम है जिसमें हम अपने रब से सबसे ज्यादा करीब होते हैं। अल्लाह सुब्हानहू तआला हमें तौफीक अता करे कि हम वो सही तरीका अपनाएं जो हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें बताया था, और अल्लाह सुब्हानहू तआला हमारी दुआओं को कबूल और मंजूर करे। आमीन सुम्मा आमीन। इतना हौसला होता है उन माओ का, रखने वालों का तो हौसला अपनी जगह पे है, वो तो बात की बात है, डिस्कस कर सकते हैं। लेकिन जो माँ बाप जाते हैं ना बच्चों के घर में, उनका भी मैं कहती हूँ कि बड़ा हौसला होता है कि अपनी अपना घर, अपनी आज़ादी, अपना सारा कुछ छोड़ के बंदा एक और जिंदगी में जाता है, और यही सब्र है। दैट इज अ लाइफ बेसिकली, जो अल्लाह सुब्हानहू तआला ने बताया कि ये स्टेजेस तुम्हारी जिंदगी में आएंगी, तो उससे पहले से तैयारी कर लो, पहले से देख लो कि क्या करना है। आजकल आप देखें कि क्या होता है, बच्चे जब छोटे होते हैं, क्योंकि सारी माँ बाप तो अब, पहले हस्बैंड जॉब करते थे, अब माएँ भी काम करती हैं, तो फिर क्या होता है कि बच्चों को आपको डे केयर में छोड़ना पड़ता है। और तो कोई चॉइस है नहीं है, या तो फुल टाइम घर में मेड रखोगे, तब भी मेड ही बच्चे रखेगी ना, और अगर आप डे केयर में छोड़ते हो तो तब भी वहां पे यही होगा। अब फिर क्या होता है कि जब बच्चे वो बड़े हो जाते हैं ना, जब माँ बाप बूढ़े हो जाते हैं, तो वो उनको ओल्ड फोक्स होम में छोड़ आते हैं, बिल्कुल ऐसे ही जैसे उनको बचपन में छोड़ा था। तो इसलिए गिला करने के तो बनता कोई नहीं है फिर, क्योंकि वो भी जॉब कर रहे होते हैं, उनके पास भी वक्त नहीं होता इतना। अल्लाह अकबर। तो ये चीजें जब बड़ा इंसान हो रहा होता है, साथ साथ सोच रहा होता है कि अगर अल्लाह सुब्हानहू तआला ने, मरने का तो पता नहीं है, वही बात अगला लम्हा भी है कि नहीं है, लेकिन अगर अल्लाह ने मुझे बड़ी उम्र दी तो फिर क्या होगा। अब देखिए आजकल अल्जाइमर कितना ज्यादा है, अल्लाह अकबर, कितना ज्यादा है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पनाह मांगा करते थे, दुआ सिखाई है। मैं तो हमेशा अपनी फ्रेंड्स को कहती हूँ, सजदे में जा जा के ये दुआ किया करो कि अल्लाहुम्मा इन्नी आउज़ुबिका अन उरद्दा इला अर्ज़लिल उम्र, या अल्लाह मैं आपसे दुआ करती हूँ, या अल्लाह मुझे बचाना इस अर्ज़लिल उम्र से। और एक बुखारी में आती है, सही बुखारी में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हजरत अनस फरमाते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यूं दुआ किया करते थे, अल्लाहुम्मा इन्नी आऊज़ु बिका मिन बुखली, अल्लाह सुब्हानहू तआला मैं बुखल से, वल कसली और सुस्ती से, व अर्ज़लिल उम्र और अर्ज़लिल उम्र से, व अज़ाबिल कब्र व फितनतिल दज्जाल व फितनतिल महिया व ममात। ये दुआ रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्या करते थे कि या अल्लाह मुझे अर्ज़लिल उम्र से बचाना। इतनी खौफनाक उम्र होती है कि जब देखिए ओल्ड फोक्स होम में ना जाया करें। कभी कभी पाकिस्तान में भी ऐसी जगह जहाँ पे ऐसे लोग होते हैं, बुजुर्ग हमारे होते हैं,
یہ ٹاپک یہ آیا ہی اتنی بڑھیا آنیسٹلی کہ 1 گھنٹہ میں بولوں تو وہ بھی کم ہے. 1 گھنٹہ تو کچھ بھی نہیں ہے، کیونکہ جو ماں باپ کا اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کہا نا کہ ان کے آگے اف نہ کرو. جیسے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے فرمایا کہ اپنے بعد اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کہا کہ ان کی ماں باپ کی تم نے بات کرنی، ان کی خدمت بات سننی ہے، ان کی خدمت کرنی ہے، ان کے آگے بولنا نہیں ہے. تو اگر ماں باپ ایسی بات آپ کو کہتے ہیں نا جو اللہ کے احکامات کے اندر ہے، تو آف کورس وہ سارے، اگر وہ کوئی ایسی بات کہتے ہیں جو اللہ سبحانہ تعالیٰ کے احکامات کے مطابق نہیں ہے تو پھر آپ انکار کر سکتے ہیں. یوزلی پتہ ہے لوگ بلیک میل اس لیے بھی کرتے ہیں کہ نہیں میں یہ تو اللہ سبحانہ تعالیٰ پھر ناراض ہو جائیں گے. نہیں، اگر اللہ کی کوئی ایسی بات وہ کرتے ہیں کہ ان کو ہی نہیں پتا کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کیا فرمایا، تو تب آپ منع کر سکتے ہیں، لیکن وہ بھی آپ نے عزت کے ساتھ، احترام کے ساتھ. ٹھیک ہے. اچھا، اب یہاں پہ جو میں آپ کو یہ کہہ رہی تھی نا کہ اولڈ فوکس ہوم میں کبھی کبھی جایا کریں، آپ دیکھا کریں اپنے آپ کو رکھ کے کہ میں کیوں جا رہی ہوں، تاکہ میں دیکھوں کہ اگر مجھے یہ عمر ملتی ہے تو پھر کیا، مطلب کیا چوائسیز ہے میرے پاس. مجھے میرے جب سسر بیمار تھے، ہاں وہ تو ایک زمانہ ایسا آیا تھا وہ کھا نہیں سکتے تھے، تو پھر ان کو وہ جو نالی سے ایک لگاتے تھے نا کھانے کی پیٹ میں، تو وہاں سے کھانا ڈالتے ہیں. اللہ اکبر، وہ بھی اتنا تکلیف دہ چیز ہوتی ہے. کیونکہ دیکھیں ایک اور جاننے والے تھے نا، ان کے ساتھ جب ہوا وہ تھوڑی بڑی، مطلب چھوٹی عمر کی تھی، بڑی سے مطلب میرے سے بڑی تھی لیکن چھوٹی عمر اس لیے سے کہ وہ ابھی ارذل العمر میں نہیں تھی. وہ فار سم ریزن ان کو وہ جب نالی لگانی پڑی نا کھانے کے لیے، تو وہ یہ کہتی تھی کہ کاش یہ ایک چیز کہتی ہے، وہ ہم نے کبھی ریئلائز ہی نہیں کیا زندگی میں کہ یہ ٹیسٹ بڈ جو ہے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے، یہ کتنی بڑی نعمت ہے کہ کھانا تو ہم کھاتے ہیں، ہماری باڈی کی ضرورت ہے، لیکن ان ٹیسٹ بڈ کا شکر میں کیسے ادا کروں کہ عائشہ میں بتا نہیں سکتی ہوں کہ وہ کیا چیز ہوتی ہے. یہ تو بس ڈمپ کر دیتے ہیں نا کھانا اسی طرح سے. تو کتنی چیزیں ہم سیکھ سکتے ہیں کہ آج جو اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں نا قلیل ما تشکرون، تھوڑے ہی ہو جو شکر گزارو، تو کس نعمت کا اللہ سبحانہ تعالیٰ تیری شکر ادا کرے. یہ تو ہم ایک ٹاپک ڈسکس کر رہے ہیں نا صرف ارذل العمر کا. تو اب دیکھیں کہ ارذل العمر میں میں نے جب انہوں نے مجھے کسی نے کہا کہ ان کی جب زیادہ طبیعت خراب تھی تو وہاں پہ ڈاکٹرز بھی ہوتے ہیں، نرسز بھی ہوتی ہیں، تو یہ بہت اچھا انتظام ہے، تو تم لوگ جات کے ملتے رہو اور رات بھی رک سکتے ہو. تو میں نے جب اپنے ہسبینڈ سے یہ بات کی تو انہوں نے مجھے کہا سوال ہی پیدا نہیں ہوتا، تو ہم گھر میں نرس رکھ لیں گے. لیکن جب میری فرینڈ نے بہت کہا کہ تم جا کے دیکھو تو صحیح نا، کیونکہ اس کے فیملی میں سے کوئی تھے جو وہاں پہ تھے. اب بلیو کرے جب میں ادھر گئی نا اپنی طرح سے، تو میں بڑے شوق سے گئی کہ اچھا. اس نے مجھے ایکسپلین بھی یہ کیا تھا کہ جیسے 5 اسٹار ہوٹل ہوتا ہے، اسے تو جگہ تو بہت پیاری بنی ہوئی تھی. لیکن جب میں اندر گئی نا، آنیسٹلی میرے آج بھی میری آنکھوں کے سامنے وہ نقشہ، ایسے لگتا تھا کہ میں کسی پاگل خانے میں آ گئی ہوں. جو بوڑھے تھے، کیونکہ ان کے کوئی لونس تو ان کے پاس نہیں تھے، تو وہ جو بیٹھے ہوئے تھے ہر ایج کے ڈفرینٹ، کسی نے سر یوں پھینکا ہوا ہے اور وہ یوں کر کے بیٹھے ہوئے ہیں، اور جو ہوتی ہے نا ایک وحشت، سیڈنس ان کی شکلوں کے اوپر، بال بھی ایسے بکھرے ہوئے. وہ آئی نرسیں، انہوں نے جلدی ان کو ٹھیک کر رہی ہیں، بال بنا رہی ہیں. تو وہ کوئی بول رہا ہے اندر سے، وہ اپنی مرضی سے جا رہی ہے نہیں جا رہی یا کیا، I cannot even explain کہ کیا وہاں پہ میں نے دیکھا. اور جن کو میں ملی جا کے 1-2 لوگوں کو میں نے جسٹ ٹو نو کہ کیا ہے، تو بس دے آر ویٹنگ کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کیوں مجھے زندہ رکھا ہوا ہے، کیوں میں زندہ ہوں. مجھے نہیں سمجھ آ رہی کہ میرے اوپر دعا کرو کہ میرا وقت آ جائے. یہ حال ہو جاتا ہے. یہ میری اور آپ کی سٹوری ہے. اگر ہمیں وہ عمر ملتی ہے کہ کس طرح سے اللہ سبحانہ تعالیٰ بتاتے ہیں، اور یہ کیوں ہو رہا ہے، یہ اللہ سبحانہ تعالیٰ ہی ارذل العمر پہ لے کے جا رہے ہیں نا، وہ خود بتا رہے ہیں نا. دیکھیں تو کیوں اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں لِكَيْ لَا يَعْلَمَ بَعْدَ عِلْمٍ شَيْئًا، تاکہ لا یعلم، تاکہ وہ نہ جانے کہ اس کا جو علم تھا نا وہ شیعہ نکرہ ہے، کچھ بھی باقی نہیں رہتا. میں آنیسٹلی جب میں پڑھ رہی ہوتی ہوں نا یہ بات، کئی دفعہ جب میں یہ بھی لیکچر تیار کر رہی تھی آپ کے لیے،
تو میں اس سے پہلے نا ایک دن اپنے بچوں سے یہ کہہ رہی تھی کہ میں سوچتی ہوں کہ میں تو اتنی دن رات میری تو زندگی یہی ہے کہ اچھا یہ سیکھنا ہے، یہ سیکھنا ہے، گرامر میں یہ رہ گیا ہے، ترکیب میں یہ رہ گیا ہے، یہ، اور اس کو یاد کرنا پڑتا ہے نا، دماغ لگا کے محنت کرنی پڑتی ہے اور بڑا مزہ آ رہا ہوتا ہے. لیکن میں نے کہا اچھا بھائی جب مر جاؤں گی تو یہ سارا علم میرا ساتھ ہی چلا جائے گا. آف کورس اس کا ثواب ہے، میں اس سینس میں نہیں بات کر رہی تھی. میں صرف یہ سوچ رہی تھی کہ دیکھو اتنے بڑے بڑے عالم دین اور اتنے علم والے لوگ سب چلے جاتے اس دنیا سے. وہی اللہ سبحانہ تعالیٰ نے فرمایا کہ علم جو ہے وہ ایکچولی تو اللہ کی ذات کے ساتھ ہے نا. جس کا علم اس کا تو وہ کہتے ہیں نا کوئی سوال اور جواب بھی کوئی نہیں ہے. انسان کتنا بھی بڑا علم اس کے پاس آ جائے، اگر اس کو زندگی بھی مل جائے گی نا تو تب بھی علم چلا جائے گا آخر میں. اللہ سبحانہ تعالیٰ وہ سارا کچھ دکھاتے ہیں انسان کو کہ تیری حقیقت کیا ہے، تو کچھ بھی نہیں ہے بیسیکلی. اور یہی جوانی کے جو دن ہوتے ہیں نا، اسی میں پرفارمنس ہے بیسیکلی، کہ آپ کس طرح سے کرتے ہیں، کیسے نہیں کرتے. اللہ کے پوری زندگی آپ سوچیں صرف یہی ہے کہ اللہ کے احکامات کے اندر آپ نے خوشیاں منانی ہیں، آپ نے جاب کرنی ہے، اپنے گھر سنوارنے ہیں، اپنے پارٹیز کرنی ہے، اپنے کچھ بھی کرنا ہے، یہ سب اللہ کی دین ہے، اللہ سبحانہ تعالیٰ کی عطا ہے. لیکن ان کو اللہ سبحانہ تعالیٰ کے احکامات کے اندر کرنا ہے. بس اتنی سی بات ہے. اگر جس چیز کو یہ سمجھ آ جاتی ہے نا، آنیسٹلی ان کی زندگیاں بن جاتی ہیں. کیونکہ دیکھیں زندگیوں میں غم اینڈ فکر اینڈ پریشانیاں تو آنی ہے. ایسا ہو نہیں سکتا کہ عائشہ کو تو کوئی پریشانی نہیں ہے تو فاطمہ کو کوئی پریشانی نہیں تو عروبہ کو کوئی پریشانی نہیں. ایسا نہیں ہو سکتا ہے نا. تو پریشانیاں زندگی کا حصہ ہیں. جس کی زندگی میں قرآن کھل جاتا ہے نا، اس کے لیے اس کو ڈیل کرنا آسان ہو جاتا ہے. قرآن بالکل ایک جیسے مضبوط دیوار ہوتی ہے نا بندے کی، اس طرح سے اس کے پیچھے وہ گرتا بھی ہے نا تو وہ اس کے سہارے گرتا ہے، اس پہ جا کے گرتا ہے اور وہ تھام لیتا ہے انسان کو. اللہ سبحانہ تعالیٰ مخرج نکالتے ہیں، بتاتے ہیں. اللہ سبحانہ تعالیٰ نے قرآن میں اتنی دفعہ بتایا کہ جو لوگ اللہ کے مطابق زندگی گزارتے ہیں، جو اللہ کا تقوی کرتے ہیں نا، اللہ سبحانہ تعالیٰ ان کے لیے مخرج نکال دیتے ہیں. ایسا ہو نہیں سکتا کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کا وعدہ سچا نہ ہو. صرف یہ ہے کہ قرآن زندگی میں کھلنا چاہیے. دیکھیے ہم اچھی باتیں، اگر قرآن نہیں کھلا نا، بہت سے لوگ آپ نے ارد گرد دیکھ ہوں گے، وہ کہیں گے جی ہمیں پتہ ہے اب اور کتنا پڑھنا ہے ہم نے، یا پھر ان کو یہ ہے کہ ہم تو قرآن روز پڑھتے ہیں. اب وہ ایک اور ٹاپک ہے کہ وہ صحیح پڑھ رہے ہیں کہ نہیں پڑھ رہے، وہ جیسے بھی ہے. لیکن جب تک ان کو قرآن کی انڈرسٹینڈنگ نہیں ہوگی، اللہ سبحانہ تعالیٰ تو بچے کی طرح ہاتھ ہمارے پکڑ پکڑ کے بتاتے ہیں کہ لوگوں یہاں سے نہیں ادھر سے گزرو، ادھر سے نہیں ادھر سے گزرو، ایسے چلو، ایسے رہنا ہے. وہ ان کو کون بتائے گا؟ اور اگر دیکھیں ان کا دین وہی ہوگا، وہی اللہ سبحانہ تعالیٰ نے بتایا نا کہ جو لوگوں میں دیکھتے ہیں کوئی اچھی بات سیکھ لیں گے، کوئی غلط بات سیکھ لیں گے، ان کے اندر ڈر بھی نہیں ہوگا اس بات کا جو وہ اگر کوئی غلط بات کر رہے ہیں. تو دعا کریں کہ یا پاک پروردگار میری زندگی میں، مطلب ہماری زندگی میں، ہماری اولاد کی زندگی میں، تمام لوگوں کی زندگی، مسلمانوں کی زندگی میں یا اللہ، اور تمام لوگوں کی زندگی میں قرآن کھل جائے. یہ جو بار بار یہ بات کہتے ہیں نا، وہ اسی لیے کہتے ہیں قرآن لائحہ عمل ہے. آج میں اتنا جب بول رہی ہوں نا، آنیسٹلی میں اپنے آپ کو مائنڈ سے نا سٹاپ کر رہی ہوں کہ اب اگلی آیت پہ آ جاؤں تاکہ میں اور کیونکہ ٹائم نہیں ہے، کیونکہ آپ کا ٹیسٹ جو ہے نا وہ الحمدللہ آپ لوگوں کے آئی تھنک 5 آیات کا ہے جو آ جانا ہے. اچھا لائف آپ کا جو ٹیسٹ ہو رہا ہوتا ہے نا لائف کلاس کے بعد کا، تو اس کے ساتھ آج میں نے ایک نمبر بھی شیئر کر رہی ہوں آپ لوگوں کے ساتھ تاکہ آپ اس کو جوائن کر لیں. اور آپ کے ٹیسٹ کے جنہوں نے جوائن کیا ہوا وہ تو ٹھیک ہے، لیکن جنہوں نے نہیں کیا ہوا وہ ٹیسٹ کر کے اس کا جو نمبر ہے نا وہ اپنے اس گروپ کو جوائن کر لیں. آپ کی ٹیچر انشاءاللہ وہاں پہ آپ کو گائیڈ کرتی رہیں گی، ٹھیک ہے؟ تو آپ نے ٹیسٹ ضرور دینا ہے. جب آپ ٹیسٹ دیتے ہیں نا تو آپ کے لیے آسانی ہوتی ہے، تب آپ کو انڈرسٹینڈنگ ہونی شروع ہو جاتی ہے کہ اچھا ہاں اس آیا میں یہ پڑھا تھا یا اس کے بارے میں یہ ہے. تو ٹیسٹ دینا نہیں بھولنا، ٹھیک ہے؟ اچھا جی، اب میں میرا خیال اب یہاں تک رکھتی ہوں. انشاءاللہ جہاں پہ پھر آئے گا تو اس کے بارے میں اور بات کریں گے. تو آیت نمبر 71 میں اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں واللہ، اور اللہ فضل بعضکم الی بعض فی الرزق، کہ اللہ نے فضیلت دی بعض کو بعض پر، کس میں؟ رزق پر.
अब यहाँ पे रिस्क जो है ना उसको समझना भी जरूरी है। नंबर वन, आप फॉर एग्जाम्पल ये सोच लें कि अल्लाह सुब्हानहू तआला ने फरमाया कि रिस्क में जो हमारे माल है, पैसे हैं, ठीक है, जॉब है हमारी, हमारा बिजनेस है, अगर हम उससे भी देखते हैं क्योंकि वो भी इसी में ही आता है ना, तो अल्लाह सुब्हानहू तआला खुद फरमाते हैं कि मैंने खुद फजीलत दी है, मैंने एक दूसरे के ऊपर रखा है लोगों को। और उसका भी क्या मकसद है, अल्लाह सुब्हानहू तआला दे के भी आजमाते हैं, अल्लाह सुब्हानहू तआला लेके भी आजमाते हैं, क्योंकि दुनिया तो आजमाइश ही है। इधर से आजमाइश से बच जाएंगे तो उधर फंस जाएंगे, उधर से बचेंगे उधर फंस जाएंगे। तो अल्लाह सुब्हानहू तआला ने फरमाया कि अल्लाह ने फजीलत दी है। अब रिस्क जो है ना, देखें वो हर तरह का, आप देखें हमारी हदायत जो अल्लाह सुब्हानहू तआला ने हमें अता की है वो भी रिस्क है, नेमत। अगर आप आसान उसको रिस्क को लेंगे ना, अभी हमने क्या दुआ पढ़ी थी, मैंने शुरू में आपके सामने जो दुआ पढ़ी है, अल्लाहुम्मा अर्जुकनी यतफक्कुर व तदब्बुर लिमा यतलुहु लिसानी, कि अल्लाह सुब्हानहू तआला मुझे जो मेरी जुबान पढ़ती है इस कुरान से, या अल्लाह मुझे फहम अता करना, मुझे यतलुहु लिसानी मिन किताब, अल्लाहुम्मा अर्जुकनी यतफक्कुर व तदब्बुर, तफक्कर तदब्बुर अल्लाह सुब्हानहू तआला मुझे अता करना। तो ये हर तरह का रिस्क इसके अंदर आ जाता है। और वो जो दूसरी वाली दुआ है ना, उसमें भी ये आता है वर्जुकनी तिलावतहु आना अल्लैल, कि अल्लाह मुझे तौफीक अता कर कि मैं रात को व आना अन्नहार, और अल्लाह सुब्हानहू तआला मैं दिन के पूरे वक्त में और रात के वक्त में बस कुरान की तिलावत ही करती रहूँ, मैं उसको पढ़ती रहूँ, मैं उससे मोहब्बत इतनी मुझे उससे हो जाए। तो वहां पे भी रिस्क का लफ्ज आता है। तो यहाँ पे अल्लाह सुब्हानहू तआला ने हर तरह का, देखिए किसी को काला बनाया, किसी को गोरा बनाया, किसी को लंबा बनाया, किसी को छोटा बनाया, हर तरह में, किसी को पैसे ज्यादा, किसी के पास कम, किसी के पास कोई, किसी दुआ करें कि अल्लाह सुब्हानहू तआला हदायत में हमें अफसल कर दे, अल्लाह सुब्हानहू तआला अपने पसंदीदा लोगों में हमें अफसल कर दे। अल्लाह सुब्हानहू, तो इसी तरह से देखिए अल्लाह सुब्हानहू तआला हमें जो ये क्या बता रहे हैं कि अल्लाह ने फजीलत दी बास को बास पर। क्यों दी, आगे देखिए कि एग्जाम्पल क्या अल्लाह सुब्हानहू तआला दे रहे हैं, फमल्लज़ीना फुद्दिलू, और वो लोग जिनको जो फजीलत दिए गए, बरादी लौटाने वाले नहीं, और नहीं वो फमल्लज़ीना, और नहीं है वो लोग जिनको अल्लाह ने फजीलत दी कि वो लुटाएं रिस्क हिम, अपने रिस्क, रिस्क कौन सी, जितनी भी जो भी नियमतें, अब आप या सोच लेना दी है अल्लाह ने, अल्लाह मा मलकत ईमानुहुम, उन लोगों को जो उनके, इसको आसानी से मलकत ईमानुहुम, गुलामों को अगर कहोगे ना तो आप लोगों को आसानी से समझ आएगी, जो उनके अंडर काम करते हैं। अल्लाह सुब्हानहू तआला ने, पहले जमाने में तो गुलाम होते थे ना, तो अब इसको नौकरानी की तरह तो आप या नौकर की तरह नहीं ले सकते, क्योंकि वो गुलाम का एक और लेवल होता था। लेकिन चलो आसानी के साथ समझने से यहाँ पे अगर आप वो भी ले लेते हैं ना, तो आपको इस एग्जाम्पल की अच्छे से समझ आ जाएगी। फहुम, तो वो फी ही सवाउन, तो वो उसमें यकसा बराबर हो। अब यहाँ पे अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं कि देखें अल्लाह ने नेमत दी तुम्हारे पास, अगर अल्लाह ने तुम्हें इतनी फजीलत दी है, पैसों की बात से एग्जाम्पल ले लें, तो अब फॉर एग्जाम्पल तुम्हारे पास 2 कनाल का घर है, तो ऐसा तो नहीं होता कि तुम्हारे पास जो काम करने वाली है, तुम्हारे तो 2 बच्चे हैं फॉर एग्जाम्पल, और तुम काम वाली के 7 बच्चे हैं, तो तुमने कभी ऐसा सोचा कि इसके तो इतनी, इसको ज्यादा जरूरत है, चलो 1 कनाल मैं इसको कहती हूँ कि ये वाला आधा 1 कनाल जो है वो तुम ले ले, आधा भी नहीं देते, पौना भी नहीं देते, कुछ भी नहीं देते। तो बेसिकली अल्लाह सुब्हानहू तआला का यहाँ पे कहना क्या है कि आफा बिनिमतिही, अब तो क्या फिर अल्लाह की आफा बिनिमतिही अल्लाही, तो क्या फिर अल्लाह की नेमतों में यजहदून, कि तुम इनकार करते हो, तो क्या तुम अल्लाह की नेमतों में शरीक बनाते हो। खुद तो तुम्हें जो अल्लाह ने दिया है, तुम्हारा अपना भी नहीं है, जो उसने दिया है और उसने कहा है कि खर्च करना है, फिर भी तुम करते हुए तुम्हारा दिल घबरा जाता है, तुम नहीं करते हो, और तुम नहीं करते हो, और उसके बावजूद जो अल्लाह के साथ तुम शरीक बनाते हो, जो अल्लाह के काम है उसके अंदर तुम किसी और को ले आते हो। कैसे, देखिए जैसे वो बुतों के पास जाते थे ना, तो बुत का जैसे मैंने शुरू में आपको बताया कि क्या कहते थे, ऐसे थे तेरे बेवकूफ नहीं थे कि मट्टी के बुत के आगे बैठ जाएंगे, वो वसीला बनाते थे अपने नेक लोगों का, उनकी छवि बना के रखते थे कि हमें ये पता होगा कि फॉर एग्जाम्पल ये हमारा कोई एक नेक बंदा था, किसी का भी आप नाम सोच ले जो वो सोच रहे थे, उन्होंने तो नाम रखे हुए थे,
तो इनको अल्लाह ने इख्तियार दिया है कि वो ये जो लोग हैं ना, ये अगर मुझे पैसे की जरूरत है, मेरे जॉब नहीं है, तो मैं इस बुत के पास जाऊंगी तो मेरी जॉब पे लग जाएगी। वो इनकी देवियां होती है ना, जो पैसे देने वाली देवी एक और होती है। तो बच्चा पैदा, हमारे भी अब देख ले, अगर औलाद पैदा नहीं हो तो फला मजार पे जाओ तो ये धागा बांधोगे तो वहां से बच्चा पैदा हो जाएगा, वहां जाओगे तो ये करोगे तो ये हो जाएगा, इतनी चादरें चढ़ाओगे तो ये हो जाएगा। अल्लाह सुब्हाना ताला एक एक आया में आप देखें खोल खोल के बयान करते हैं कि किस तरह से तुम लोग अल्लाह के साथ क्यों शिर्क बना करते हो, क्योंकि शिर्क से तो बड़ी कोई और चीज है नहीं है ना, कि जिसको अल्लाह सुब्हाना ताला ने मना किया हो कि उसके बाद तो फिर तुम मुसलमान भी नहीं रहते हो, तुम्हारी दुआएं कबूल नहीं होती, तुम तो फिर तो वो जहन्नम वाला हिसाब हो जाता है ना। तो अब एग्जाम्पल पे एग्जाम्पल आप देखिएगा कि यहाँ पे सेकंड में अल्लाह सुब्हाना ताला फिर एक एग्जाम्पल देते हैं, वल्लाहु, और अल्लाह ने जअला लकुम, बनाया तुम्हारे लिए, मिन अनफुसिकुम अज़वाजा, तुम्हारी ही नफ्सों में से अल्लाह सुब्हाना ताला ने तुम्हारी बीवियों को बनाया। अब ये आया भी ऐसी है ऑनेस्टली कि पूरा वो कहते हैं ना, पूरा दिन भी इस पे बोलता रहे बंदा कि अल्लाह सुब्हाना ताला ने हमें, बीवियां तो औरतें ही होती है ना, कि क्यों बनाया था आदम अलैहिस्सलाम के लिए। मैंने हेडिंग भी इसलिए इस क्लास के लिए रखी थी कि बीवियां अल्लाह सुब्हाना ताला ने कैसे रहमत, बरकतें, इनाम पैदा किए हैं। क्योंकि आदम अलैहिस्सलाम तो जन्नत में अकेले थे, राइट। तो वहां पे वो जब उदास हो गए तो अल्लाह सुब्हाना ताला ने हवा को उनकी पसली से ही पैदा किया, जो हमारे पास जितना भी इल्म आता है उसके मुताबिक, कि आदम से हवा को पैदा किया। क्यों पैदा किया? अल्लाह सुब्हाना ताला ने कुरान में फरमाया लितस्कुनु अलैहा, ताकि हा की ज़मीर जो होती है ना, ये औरत की तरफ जाती है। अब बाज मुफस्सिरीन ने कहा कि नहीं, इसे मियाँ बीवी का, ऑफ कोर्स मियाँ बीवी के लिए, बीवी मियाँ के लिए, लेकिन अगर आप ग्रामर के असूल से देखें ना, तो अल्लाह सुब्हाना ताला ने औरत के अंदर सुकून रखा है। अल्लाह सुब्हाना ताला, अब औरत खुद से कुछ गड़बड़ कर दे तो वो एक और बात है, वो अच्छी बीवी बन रही या नहीं बन रही, वो यहाँ पे टॉपिक नहीं है। यहाँ पे बात की कि अल्लाह सुब्हाना ताला ने उस औरत के अंदर सुकून रख दिया। उस औरत को अल्लाह सुब्हाना ताला ने फिर मर्द को कवाम बनाया, राइट। लेकिन उस औरत से अल्लाह सुब्हाना ताला ने इतनी बड़ी बड़ी चीजें, ऑनेस्टली इनामात पे इनामात, कि जब सुकून भी इस औरत में है, फिर वो तुम्हें औलाद भी देती है, फिर वो तुम्हें पोते भी आगे से तुम्हें इसी में से मिलते हैं, यही औरत तुम्हें अता करती है। और ये सारी आदमी के लिए कितनी खुशी की बात होती है, उसकी नस्ल आगे चल रही है, तो वो बीवी ही तुम्हें अता कर सकती है। और फिर वो उस बीवी के लिए भी अल्लाह ने कहा कि जो औरत जो है वो अपनी खामन की फरमाबरदार होती है, उसको जन्नत के 8 दरवाजों में से पुकारा जाएगा कि जिस दरवाजे से चाहो तुम दाखिल हो जाओ। सुभान अल्लाह। और जो आदमी अपनी जिम्मेदारी पूरी करते हैं, जो कवाम है, कवाम के लिए भी आप देखें कुरान पाक में 30 पारा, अब इंशाल्लाह हम करेंगे ना, जैसे मैंने आपको बताया कि अब 14 पारे के बाद इंशाल्लाह डायरेक्ट हम 30 पारा इंशाल्लाह तफसीर करेंगे, फिर वो 30 पारे के बाद वापस हम 15 पारे में आएंगे। और उसमें जब आप पढ़ेंगे ना कि कवाम के लिए अल्लाह सुब्हाना ताला ने फरमाया कि जब उनका नामा माल उनके दाएं हाथ में दिया जाएगा ना, तो वो खुशी के साथ अपने घर वालों के पास, अपनी बीवी बच्चों के पास वापस आएंगे। देखिए बीवी का रिश्ता जो है ना, ये माँ से भी बड़ा रिश्ता हो जाता है एक लिहाज से। आप इस तरह से देखें कि माँ का रिश्ता तो नहीं, पहला रिश्ता कौन सा था? मियाँ बीवी का रिश्ता था। उसके बाद फिर बाकी रिश्ते बने ना। तो अल्लाह सुब्हाना ताला ने जो ये फरमाया कि उनके नामा माल जब दायम में आएगा तो वो अपनी बीवी बच्चों के पास खुशी से लौटेगा कि मैं जैसे पास हो गया। अब उनके पास तभी जाएगा ना कि जब फैमिली भी नेक होगी, तो वो भी जन्नत में जाने वाले होंगे। अच्छा, और फिर सेकंड उसी आयत में सूरत इंशिकाक पढ़ के देखिएगा, फिर अल्लाह सुब्हाना ताला फरमाते कि जिनका नामा माल बाएं हाथ में आएगा ना, वो अपना हाथ यूं पीछे कर लेंगे। उनको पता होगा कि ये क्या मतलब बाएं हाथ में आने का क्या मतलब है। तो जब वो पीछे करेंगे तो फरिश्ते पीछे से उनको उनका नामा माल पकड़ाएंगे कि पढ़। और एक आया में आया है कि आज तो खुद ही काफी है अपने नामा माल को पढ़ने के लिए। तो आगे अल्लाह सुब्हाना ताला ने फरमाया कि क्यों, वो लंबी आगे आयत है, मैं उसका वो हिस्सा सुनाती हूँ। क्योंकि तुम अपने घर में दुनिया में तो बड़ा मसरूर आया करता था, खुशियों से आया करता था, उसको परवाह कोई नहीं थी कि मेरे घर में जो है मैं हलाल खाना लेके आ रहा हूँ या हराम लेके आ रहा हूँ।
मुझ को परवाह ही नहीं थी कि मेरे बीवी बच्चे, क्या उसकी जिम्मेदारी थी, बीवी और मियाँ की जिम्मेदारी होती है ना। लेकिन यहाँ पे क्योंकि बात आदमी की हो रही थी ना, तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने कहा कि उसको ये भी नहीं एहसास था कि उसकी बीवी और बच्चे जो हैं वो अल्लाह के रास्ते पे चलने वाले हैं कि नहीं। उसकी बीवी, देखिए मैं अपने वर्ड्स में अब एक्सप्लेन करने की कोशिश कर रही हूँ कि उसके बीवी बच्चे किस हाल में बाहर निकलते हैं। ये वो कवाम ऐसे कोई छोटा लफ्ज नहीं है। उसकी जिम्मेदारी थी कि वो ये चीजों को देखे, और उसने नहीं देखा। वो तो खुशियों से घर आया, खाया पिया, चलो जी मैं तो बस कमा के ले आया, बड़ी बात हो गई, मेरा मामला खत्म हो गया। हम इंशाल्लाह 30th पारा पढ़ेंगे ना, तो फिर एक और एंगल से हमें जिंदगी की समझ आएगी। इतनी मासूम सी हमारी एक जिंदगी है, और उसके ऊपर भी समझ अभी तक समझ नहीं आ रही है, लेकिन आ जाएगी इंशाल्लाह, और भी आएगी समझ। अब यहाँ पे अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने फरमाया, मिन अज़वाजिकुम, तुम्हारी बीवियों से, बनीना बेटे, जैसे मैंने पहले बताया आपको, वह हाफदतन, और पोते भी अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने उसमें से नवाजे। और इसके अलावा अल्लाह सुब्हानहू व तआला एक और नेमत का जिक्र करते हैं, वरज़क़कुम मिन अत-तय्यिबात, और तुम्हें पाकीज़ा चीजें से रिज़्क़ अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने अता किया। अफ़बिल बातिली युमिनूना, तो क्या तुम फिर भी बातिल पर ईमान लाते हो, फिर भी जाके तुम शैतान के पीछे लगते हो, फिर भी तुम उसके गलत बातों में आ जाते हो। वाबी निमातिल्लाही हुम यकफुरून, और वो अल्लाह की नेमतों का इनकार करते हैं। और अल्लाह सुब्हानहू व तआला की नेमतों का क्या है, फिर वही बात देखिए, उसी बात को पहली एग्जाम्पल को लें कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला अपनी नेमतें याद करवा रहे हैं बंदे को कि तुझे क्या क्या नेमतें अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने नहीं दी हैं। आदमी के लिए औरत से बढ़ के नेमत देखे ना, बीवी की नेमत अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने अता की, तो फिर भी तू नाशुक्री करता है, फिर भी तू उस औरत से गुस्से से बात करता है, फिर भी तू उस औरत का वो एहतराम नहीं करता। अब अपने पास से बातें लगा रही हूँ। खैर anyway, आप खुद भी पढ़ेंगे तो आपको और भी, आप इसको एंजॉय करेंगे, अपना होने को एंजॉय करेंगे कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने मुझे जब पैदा किया मेरा मकसद क्या था। और अल्लाह करे कि हम अपने मकसद में कामयाब हों, क्योंकि ये बहुत प्यारी, अभी मैंने बल्कि लास्ट वीक में मेरे 2 जगह पे मैंने अपने फ्रेंड्स के जाना था, तो वो जो शादी का दर्स होता है, एक जगह पे लड़की को दर्स देना था, दूसरी जगह पे लड़के का था। तो दोनों जगह पे थोड़ा सा डिफरेंट बोली हूँ, तो इंशाल्लाह जैसे वक्त मिलेगा तो मैं अपलोड करूँगी, आप लोग ज़रूर सुनिएगा। बेसिकली अपनी ही स्टोरी होती है उसके अंदर कि हमें अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने दुनिया में क्यों भेजा है। अब आगे देखिए आयत नंबर 73, वयअबुदूना मिन दूनिल्लाह, क्योंकि बात यहाँ पे ख़त्म नहीं हुई है, ला का निशान है ना, और वो इबादत करते हैं मिन दूनिल्लाह, अल्लाह के सिवा, किसकी, बुतों की इबादत करते हैं, या अपने नफ्स की इबादत करते हैं, या वो सारी चीज़ें। आप जब भी ऐसी बात आती है ना शिर्क की, तो आपने सिर्फ बुतों को नहीं सोचना, आपने सिर्फ ये नहीं सोचना ये मुशरिकीन मक्का की है, आपने वो आया, क्योंकि हम मुसलमान हैं ना, हमने वो आया सोचनी है कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने फरमाया था कि तुम अपनी नफ्स को अपना खुदा बना लेते हो। तो उस एंगल से आप जब समझेंगे तो फिर हमें सीखने को मिलेगा, अपनी जो चीज़ें ऐसी वाली गलतियों से करते हैं उनको ठीक करने का मौका मिलता है। अल्लाह सुब्हानहू व तआला फरमाते हैं, और वो इबादत करते हैं अल्लाह के सिवा, किन लोगों की इबादत करते हैं, मा ला यमलिकु लहुम, के जो नहीं मालिक उनके लिए, रिस्कन, किसी भी रिस्क का। अब यहाँ पे रिस्कन को अगर आप नेमत भी नीचे लिख लेंगे ना, तो आपको आसानी से समझ आ जाएगी कि वो तो किसी तरह की नेमत देने का, किसी तरह के रिस्क देने का उनको कोई इख्तियार अल्लाह ने दिया ही नहीं है, वो कुछ नहीं कर सकते। मिनस समावाति वल अर्द, और ना ही आसमान और ना ही जमीन में, शैया, फिर भी देखे नकरा, कुछ भी वो नहीं कर सकते हैं, वला यस्ततीऊन, और ना ही वो उसकी ताकत रखते हैं। अल्लाह ने जब उनको इज़्ज़त ही नहीं दिया हुआ, अल्लाह ने उनको ताकत ही नहीं दी हुई है, तो फिर किसी के आगे मत झुको। वो कहते हैं वो एक सजदा जिसे तू गरा समझता है 1000 सजदों से देता है आदमी को निजात, एग्जैक्टली वो चीज़ इसके ऊपर फिट होती है कि जब अल्लाह, जिसने हमें बनाया है, जिसने कायनात बनाई है, जिसने इंसान को बनाया है, वो बता रहे कि कोई इंसान इस तरह का अल्लाह ने नहीं पैदा किया जिसको अल्लाह ने अपने साथ किसी चीज में शरीक किया हो। तो क्यों जाते हो दूसरों के पास, क्यों जलील होते हो, क्यों अपनी इज्जतें दाव पे लगाते हो।
ایک وہی اللہ ہے جو تمہاری شارک سے زیادہ قریب ہے. اور پھر آگے دیکھیے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اسی کی اگزامپل دی، فلا تضربوا، تو نہ تم اگزامپل دو للہ اللہ کے لیے، الامثال مثالیں، تضربوا نہ بیان کرو، بس نہ بیان کرو اللہ کے لیے مثالیں، ان اللہ یعلم کہ اللہ تو جانتا ہے، وانتم لا تعلمون تم نہیں جانتے ہو. مثالیں کیا دیتے تھے؟ اب بھی دیکھیں آج کے زمانے میں بھی لوگوں کو جو ایسے کرتے ہیں نا کہ مزاروں پہ جائیں گے تو ادھر ادھر سے جا کے غلط غلط چیزیں کر رہے ہوتے ہیں، ان کو اگر آپ کچھ کہیں گے نا تو وہ اگزامپل وہی دیتے ہیں جو اس زمانے میں بھی دیتے تھے کہ دیکھیں جی اگر بڑے آفیسر کے پاس جانا ہوگا تو نیچے والے عملے کے پاس جانا ہوتا ہے، پھر ان کو منانا ہوتا ہے، وہ پھر آگے جا کے ہماری بات کریں گے. ہم ڈائریکٹ تو نہیں جا سکتے، اب ملک کے پریزیڈنٹ کے پاس جانا تو ہم ادھر سے جائیں گے، پھر اس کو کہنا ہوگا تو اس طرح سے یہ اگزامپلس جیسے میں آپ کو دے رہی ہوں، آپ اپنے طرح سے سوچ لیں، یہ ہماری زندگی میں عام سی بات ہوتی ہے کہ ہم ڈائریکٹ تو بڑے لوگوں تک نہیں پہنچ سکتے، ہمیں نیچے کے عملے میں سے گزرنا پڑے گا یا پھر سفارش لگانی پڑے گی. اچھا، اسی بات کو اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ تم کیا کر رہے ہو، تم اللہ کے لیے وہ اگزامپلس نہیں دو، کیونکہ وہ جو بیٹھا ہوا نا جس تک تم نے پہنچنا ہے اور تم نے اپنی بات سنانی ہے، وہ تو غائب کا علم نہیں جانتا، اس کو نہیں پتا کہ یہ بندہ اس وقت رو رہا ہے مجھ سے ملنے کے لیے، یا اس کی کیا پرابلم ہے یا کس مصیبت میں پھنسا ہوا ہے تو وہ مجھ سے ملنے چاہ رہا ہے، اس کو تو نہیں پتا نا. لیکن اللہ جانتا ہے، اللہ کو غائب کا علم ہے، اللہ کو ہر بندے کا پتا ہے کہ وہ اس وقت کیا چاہ رہا ہے، تو اس کو بیچ کے واسطے کی ضرورت نہیں ہے. وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي عَنِّي فَإِنِّي قَرِيبٌ، پھر سے پڑھیے گا کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ بیچ میں کوئی واسطہ وسیلہ نہیں چاہتے. اب اس سے زیادہ بڑی اور کہاں پہ اگزامپلز ملیں گی کہ لوگ پھر آ جاتے ہیں کہ یہ تو عقیدہ ہی ٹھیک کوئی نہیں، تو فلانے کا تو یہ نہیں وہ نہیں. ہم نہیں کہہ رہے، اللہ سبحانہ تعالیٰ فرما رہے ہیں، اللہ سبحانہ تعالیٰ بتاتے ہیں کہ میرے ساتھ ڈائریکٹ میرے بندے تو بات کیا کر. جب تو نماز میں، تو نماز کیا ہے مجھے یہ بتائیے، نماز تو اللہ سبحانہ تعالیٰ کے ساتھ ڈائریکٹ بات ہی کرنا ہوتا ہے نا. دعا کیا ہے؟ دعا جب مانگتے ہیں اللہ سے ڈائریکٹ مانگتے ہیں، وہ جانتا ہے کہ میرا بندہ جو ہے اس وقت کیا تڑپ کے دعا مانگ رہا ہے. ہم ہر ایک کو تو نہیں بتا سکتے جا جا کے کہ دیکھنے میں لگتا ہے کہ ماشاءاللہ ان کے حالات بڑے اچھے ہیں، وہ تو ٹھیک ہے، حالات ٹھیک ہے، لیکن جو غم اندر بیٹھے ہوتے ہیں نا، کبھی اللہ نہ کرے بچے کو تو اتنی سی تکلیف ہوتی ہے تو وہ ماں کے پاس آ کے ذرا سانس بھی اونچا لے گا نا تو ماں جائے نماز پہ بیٹھ جائے گی جا کے، اور وہ رونا شروع ہو جائے گی کہ یا اللہ میرا بچہ، اس نے مجھے بتایا نہیں ہے، مجھے لگتا ہے کہ کوئی مسئلہ ہے، یا اللہ تو اس کو ٹھیک کر دے، یا اللہ اس پہ رحم کر دے، یا اللہ اس پہ کرم کر دے، یا اللہ اس کے کاروبار میں ترقی، یا اللہ اس کا یہ کر دے. کرتے ہیں نا ایسے. تو اسی طرح سے اگر ہم انسانوں کے پاس جا جا کے مانگیں گے، ذلیل و خوار ہو جائیں گے ادھر ادھر جا کے. تو جس نے دینا ہے، وہ پڑھی ہے نا اگزامپل کہ دینے والا ہاتھ جو ہے وہ تو اللہ کے، اللہ نے دینا ہے جس کو بھی دینا ہے، سارے کا سارا رزق تو اس کے ہاتھ میں، وہی عطا کرتا ہے. تو جو عطا کر رہا ہے وہ بتا بھی رہا ہے کہ میرے پاس آؤ میں دوں گا، ادھر ادھر نہ اپنے آپ کو ذلیل کرو، کیونکہ رسوا ہو جاؤ گے، اپنی انا ختم کر دو گے. جب انا ختم ہو جاتی ہے تو بندہ پھر بالکل ہی کام کا نہیں رہتا. اور یہاں پہ وہی بات ہم نے پڑھی ہے نا کہ ان اللہ، بے شک اللہ، یعلم وانتم لا تعلمون، کہ تم نہیں جانتے ہو اس لیے تمہیں نہیں پتا کہ کس کی ضرورت بھی کتنی ہے. دیکھیں کئی دفعہ ہم پہنچ بھی جائیں گے نا کسی کے پاس، فار ایگزامپل آپ ہیں، آپ کے پاس کام والی ہیں یا ادھر کوئی بھی آپ کے رشتہ داروں میں سے، جاننے والوں میں سے کسی کی آپ کے پاس بات آتی ہے کہ اس کی یہ حالات ہیں تو اس کو ہیلپ کی ضرورت ہے. اب آپ کو اتنا نہیں پتہ لگ سکتا کہ ایکچولی ان کی ڈیپتھ کیا ہے. کئی دفعہ ایسا ہوتا ہے کہ ان کی بہت بڑی ضرورت ہوتی ہے، آپ مصروف اتنے، آپ نے اوپر سے سنا ہاں جی ٹھیک ہے اتنے سے اس کو دے دینا بس بات ختم ہو. اللہ سبحانہ تعالیٰ تو ایسے نہیں کریں گے نا. اور اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کروانا تو انسانوں کے تھرو ہی ہے نا. پھر وہ القاء کر دیں گے کہ فلاں بندے کا یہ کام ہے، اس کو یہ ہیلپ چاہیے. وہ وسیلے بنانا اور بات ہے اور مانگنا اور بات ہے. اللہ کرے کہ ہر مسلمان کو اس کا فرق سمجھ آ جائے، اس کی ڈفرینس سمجھ آ جائے، اور وہ آسانی ہو جاتی ہے. کیونکہ بات یہ ہے کہ اگر نہیں سمجھ آئے گی نا، تو اگر شرک کا لیول کسی بھی رنگ میں آ گیا نا، اللہ سبحانہ تعالیٰ ناراض ہو جائیں گے. اور جب اللہ سبحانہ تعالیٰ ناراض ہو جائیں گے تو پھر ہمیں تو پتہ بھی نہیں چلے گا، تو پھر وہ منائیں گے کیسے اس کو.
کیونکہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے قرآن میں فرمایا نا کہ جو ایسے غلط کام کرتے ہیں، جیسے جو نیکی کا کام کر رہے ہوتے ہیں نا، اللہ سبحانہ تعالیٰ ان کے ساتھ فرشتے لگا دیتے ہیں جو ان کی ہیلپ کرتے ہیں، کبھی تسلیاں دے رہے ہوتے ہیں، کبھی راستے سمجھا رہے ہوتے ہیں، کبھی بتا رہے ہوتے ہیں، کبھی دماغ میں کوئی ایک خیال آ جاتا ہے جو سکون دے دیتا ہے، پھر وہ غلط راستے سے بچ جاتے ہیں. غلط راستہ، میں برائی والا راستے کی نہیں بات کر رہی ہوں، فار ایگزامپل بزنس میں یا کوئی بھی ایسی چیز میں، تو وہ فرشتے جو ہوتے ہیں نا ان کو راہ دکھاتے رہتے ہیں. اور اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں جو اپنی برائی پہ جم جاتا ہے نا، تو اللہ سبحانہ تعالیٰ اس کے ساتھ شیطان کو لگا دیتے ہیں، اور وہ شیطان اس کا بیسٹ فرینڈ بن جاتا ہے، اور پھر اس میں وہ سوچ بھی ختم ہو جاتی ہے غلط سے کہ وہ سمجھتا ہے کہ میں ٹھیک کر رہا ہوں، اور وہ اس راستے پہ چلنا شروع ہو جاتا ہے جو شیطان کا راستہ ہوتا ہے. بتایا اللہ نے قرآن میں بتایا نا. تو اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں توفیق عطا کرے کہ ہم ان چیزوں کے فرق، ہم لوگ اپنے پاس سے اگزامپلز دے دے کے، اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں میرے بارے میں اگزامپلز دے کے مت بات کرو، میں ایسے انسانوں والی اگزامپل تو نہیں تم میرے اوپر لا سکتے ہو نا. اب آگے دیکھیں اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں آیت نمبر 75. الحمدللہ 5 آیات کرنی تھی، ٹیسٹ آپ لوگوں کا جو ہونا ہے. اچھا آپ لوگوں نے سب نے، پلیز میں آپ سے ریکویسٹ کروں گی سب ٹیسٹ دینا، ایسا نہیں کرنا کیونکہ میں نے جن لوگوں اسٹوڈنٹ کے پاس ابھی تک کوئی گروپ نہیں ہے، جو ٹیچرز نہیں ہے نا، میں نے آج انشاءاللہ حرم سے کہا ہے کہ وہ پوسٹ کر دے فیس بک میں بھی، یوٹیوب میں بھی، اینڈ چینل جو ہمارا اسلام ود عائشہ کو اس میں بھی، تاکہ آپ لوگ وہ گروپ جوائن کر لیں اور اپنے ٹیسٹ کی رپورٹ ادھر بھیجیں. اور ٹیسٹ دینا پتہ ہے آنیسٹلی آپ کو بہت اچھے سے سمجھ آئے گی، ایک دم سے نا وہ ذہن میں بیٹھنا شروع ہو جاتا ہے، بہت آسان ہے، ملٹیپل چوائسز کا ٹیسٹ ہوتا ہے، تو اس لیے ضرور آپ نے ٹیسٹ دینا ہے. اچھا آیت نمبر 75 میں اللہ سبحانہ تعالیٰ اب یہاں پہ کیا اگزامپل دیتے ہیں، ضرب اللہ مثال پیش کر رہے ہیں، مثلا مثال عبدن، ایک غلام کی، مملوک مطلب ایسا غلام جو بالکل ہی کہتے ہیں نا کہ کوئی اختیار ہی نہیں ہے اس کے پاس، بالکل نکارا اور کوئی اختیار نہیں. ایک تو ابدن غلام کی بات اور اوپر سے مملوک، دونوں آپ دیکھیں کہ ایسا غلام جو بالکل ہی نکارا ہے، اس کی اللہ سبحانہ تعالیٰ اگزامپل یہاں پہ دے رہے ہیں. اور وہ کون ہے؟ وہ ایسا جس کو، جیسے فار ایگزامپل بت کو آپ سمجھتے ہیں نا، جیسے جن کو شریک بناتے ہیں، ان کی اللہ سبحانہ تعالیٰ مثال دے رہے ہیں، لا یقدروا علی شیئن، کہ وہ کسی چیز کا، یہاں پہ بھی دیکھیں نکرہ ہے نا، وہ کوئی چیز کی قدرت ہی نہیں رکھتا، کہ وہ کر ہی نہیں سکتا. کوئی بندہ، کوئی انسان، کوئی چیز اس دنیا میں، جنات سے لے کے اگر ان سے ہیلپ لیتے ہیں یا کسی طرح سے بھی کام کرتے ہیں، اللہ سبحانہ تعالیٰ نے فرمایا کہ وہ جو بندہ ہے نا، وہ تو اتنا ہی کون نکار ہے کہ اس کے پاس اپنی کوئی چیز نہیں ہے، زندہ بھی اس کو پیدا بھی میں نے کیا، موت بھی میں دوں گا، تقدیر بھی اللہ نے لکھ دی ہے، اللہ کی دین ہے، جو اللہ نے فضیلت دی ہے، اللہ نیچے بھی گرائے گا، اللہ عزت دینے والا ہے، اللہ شہرت دینے والا ہے، اللہ ذلیل کرنے والا ہے، جو سب کچھ تو اس کا ہے. وہ ایک مملوک، ایک بندہ جو ہے وہ اس طرح کے کہ وہ کچھ بھی اس کے اختیار میں نہیں ہے. وَمَن رَزَقْنَاهُ، اور دوسرا شخص جو ہے وہ، اس کی مثال اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں، اور اس کو جو رزق دیا ہم نے، منا، اس میں سے رزقاً حسنا، اچھا رزق، فَهُوَ يُنْفِقُ مِنْهُ سِرًّا وَجَهْرًا، اور وہ اس کو دن رات چھپ کے بھی خرچ کر رہا ہے، ظاہری بھی خرچ کر رہا ہے، ایک نیک بندہ ہے. آپ یہاں پہ ڈفرینٹ ایگزامپل سے اس کو آپ لے لیں کہ ایک بہت نیک بندہ ہے جو اللہ کے راستے میں خرچ کر رہا ہے، اللہ نے ہی اس کو عطا کیا، اور ایک بالکل نکما کہ اس کو جو بھی دیا نا وہ بھی اس کے کام کا کوئی نہیں ہے. اور دوسری طرف آپ اس کے ایگزامپل کو اس طرح سے بھی لے سکتے ہیں کہ جیسے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے نبی بھیجے، رسول بھیجے، اور اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ان کو جو کچھ عطا کیا اس کو وہ لوگوں میں بانٹ رہے ہیں، جو علم بھی عطا کیا تھا دوسرے لوگوں تک پہنچا رہے ہیں. اور دوسرا بندہ ہے جو سویا پڑا ہوا ہے، ٹھیک ہے، دنیا والا بندہ ہے. تو اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں، حل یستوون، اے پاگل لوگوں، کیا یہ برابر ہو سکتے ہیں؟ سمجھ نہیں آتی. الحمدللہ، ہم جیسے کہتے ہیں نا کسی بات پہ، بالکل وہی. آپ دیکھیں کتنی پیارا سینٹنس لگتا ہے نا جب ہم پڑھتے ہیں کہ بیسیکلی قرآن کو جب اس طرح سے آپ پڑھنے شروع کریں تو قرآن کا کلام آپ سے بات کرتا ہے. وہ بالکل اسی طرح سے اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں الحمدللہ. ان کی عقل دیکھو ذرا،
ये कैसे बराबर कर देते हैं? बल अक्सरुहुम ला यालमून, बल्कि अक्सर लोग ही नहीं जानते, इल्म ही नहीं रखते, इस बात का कोई उनको इल्म नहीं है कि वो क्या कर रहे हैं। वो दुनिया में ऐसे जीते हैं जैसे जानवर। और यहाँ तक अल्लाह सुब्हानहू तआला ने फरमाया कि बल्कि जानवरों से भी बदतर है। देखिए हर चीज आप देखिए, जानवर भी खाता है, पीता है, बच्चे भी पैदा करता है। आप देखें जब एक सर्टन टाइम तक अल्लाह सुब्हानहू तआला ने उसको वो भी सेंस दी होती है, वो अपने बच्चों को टेक केयर भी कर रही होती है, माँ दूध पिला रही होती है, सारा कुछ वो चीजें तो वही है। और उनमें ये भी सेंस है, आप एक वो जो रोज होता है आप उसको अगर मारने के लिए जाते हो तो वो रोज भी दौड़ने लगा, इधर से भाग रहे थे, कुछ तो सेंस है तो दौड़ है ना। किसी भी चीज को आप, छिपकली आ गई है गर्मियां पाकिस्तान में, अल्लाह अकबर, छिपकली को मार के देखे कैसे भाग रही होती है, अल्लाह अकबर। तो फर्क फिर क्या है? फर्क क्या है? इस पे आप लोगों ने आज सोचना है कि अल्लाह सुब्हानहू तआला ने मुझे मैं क्यों पैदा की गई हूँ, मेरा मकसद हयात के, अशरफुल मखलूकात में अल्लाह सुब्हानहू तआला ने मुझे पैदा किया, तो कुछ तो डिफरेंट होना चाहिए कि खाया पिया ये किया वो किया चल पड़े। मेरा अल्लाह सुब्हानहू तआला, मैंने तो मरना है, अल्लाह ने बता दिया कि पैदा भी किया तो मौत भी तुझे आ जाएगी। इतनी सी जिंदगी कितनी को बाकी रह गई है, और उस जिंदगी में मैंने क्या अपना हक अदा कर दिया है? अगर हक नहीं अदा किया, एटलीस्ट मैंने उसकी तरफ कोशिश करनी शुरू कर दी है। तो ये जब जानना शुरू करेंगे तो हमारे लिए जिंदगियां आसान हो जाएंगी। जैसे मैंने आज आपको बताया कि मौत का जिक्र घर में करते रहना चाहिए, उसको याद करते रहो। ये मत सोचो कि हाय हाय ऐसी बात ना करो। मैं ऑनेस्टली उसको, इसी वजह से तो ये प्रॉब्लम हो गई है ना कि घरों में ये चीजें जब जिक्र ही नहीं करते तो वो सोच भी बंदे की खत्म हो गई है कि जिसके पास जाना है, एक तो मौत की जिंदगी है ही कुछ नहीं है, मरना ही है, और एक उसके बाद का सफर कि जब मरना है। देखिए क़यामत जब आएगी आएगी, हर एक को मुसीबत होती है, अच्छा क़यामत कब आएगी। अब फिर हम वो पढ़ रहे होते हैं, अच्छा क़यामत की कौन कौन सी निशानियां पूरी हो गई, आएगी कि नहीं आएगी, अफलाह हो रहा है कि नहीं हो रहा, क्या तैयारी कर ली है, जो इतने शौक से देख रहे हो क़यामत कब आएगी। जिसकी मौत आ जाती है ना, उसकी क़यामत आ जाती है। अब सोचे कब्र का टाइम, कब्र में तो जन्नत की खिड़की खुलेगी या फिर दोजख की खिड़की, अल्लाह ना करे, अल्लाह ना करे, राइट। तो वहीं पे पता चल जाता है जब वो 3 सवाल फरिश्ते आके करते हैं ना, जब मुर्दा, जब हम कहते हैं ना दफन करके वो पीछे जाते हैं तो वो पाँव की आवाज़ उसको आ रही होती है, फिर वहशत होती है, और वहाँ पे जब वहशत होगी, अल्लाहुम्मा आनिस वहशती फी कब्री बिल कुरान, अल्लाह जी मेरे इस कुरान को मेरे लिए नूर बना देना, इसको पढ़ा करे, इससे मोहब्बत किया करे, इसके लफ्ज़ों को ऐसे देखा करे ये मेरे रब का कलाम है। एक एक लफ्ज़, एक तो वो होता है ना जो हम लिखते हैं, ये मेरे रब के अल्फाज है, कहाँ मैं, कहाँ मेरा अल्लाह, उसने मेरे लिए ये भेजे हैं। जब इससे मोहब्बत करेंगे तो ये कब्र में भी हमारे साथ होगा, ये पुल सरात में हमारे साथ होगा, ये इंशाल्लाह हर मुश्किल से हमें निकाल के जन्नतुल फरदौस में ले जाएगा। अल्लाह सुब्हानहू तआला हम सब के लिए आसानियाँ करे, वक्त लगाया करे। ऑनेस्टली वक्त जो है ना बड़ी बेवकत सा, ऐसे मैं कहती हूँ कि कभी आप रात को सोने से पहले ना अपने सारे वक्त को देखा करें कि अच्छा इस घंटे में, इस घंटे में, इस घंटे में। हाँ, जिनके बच्चे छोटे हैं ना, अभी मैं उन माओं की बात नहीं कर रही हूँ, तो बेचारी झल्लियाँ होती हैं, उधर भाग रही, उधर भाग रही, उधर भाग रही है। मैं ज़रा थोड़े से बड़े लोगों को, अपनी उम्र से भी थोड़े से छोटों को भी मैं कहूँगी कि आप अपनी फुर्सत के लम्हों को देखें, आप कहाँ पे गुजारते हैं, ठीक है। तो आपको बहुत चीज़ों की समझ आएगी। ये क्लास में ना बेसिकली देखिए तफसीर आपको हर जगह पे मिल जाती है, अल्हम्दुलिल्लाह। तफसीर कोई नई नहीं होती है कि मैंने कोई अपने पास से तफसीर निकाली, तफसीर डन है, लिखी जा चुकी है। सिर्फ ये होता है कि वो चीज़ जो हमारी अपनी ज़िंदगी पे अप्लाई होती है, मैं सिर्फ वो पॉइंट ऐड करती हूँ कि हम अपने आप को अल्लाह से कैसे जोड़ सकते हैं। हम ये आया मेरे पे अल्लाह सुब्हानहू तआला नाजिल करे तो मुझे इससे क्या समझ आ रही है अपनी ज़िंदगी बेहतर करने के लिए, वरना तो कुरान ही आप देखिए कितनी आयत हम पढ़ते हैं, अगली आयत में आ जाता है, उसी की डिटेल आ जाती है। एक आयत दूसरी आयत को कफायत कर जाती है, अच्छा ये बात कही थी, अच्छा इसकी डिटेल
آدم علیہ السلام کا قصہ قرآن میں کتنی دفعہ ہے، ہر دفعہ ایک ڈیفرنٹ اینگل آتا ہے، ایک ڈیفرنٹ بات اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں بتاتے ہیں جو ہمیں یہاں پہ نہیں سمجھ آتی، ہمیں حدیث سے مل جاتی ہے، ہمیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کے واقعات پڑھ کے سمجھ آ جاتی ہے۔ تو یہ چیزیں تو ڈن ہو گئی ہوئی ہیں نا، ہم کیا کر رہے ہیں؟ ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ انہی آیات کو میں اپلائی اپنی زندگی میں کیسے کروں اور مجھے آسانی سے سمجھ آ جائے کہ میرا رب مجھ سے کیا چاہتا ہے، مجھے اللہ سبحانہ تعالیٰ اپنی محبت عطا کر دے۔ اللہم انی اسألک حبک وحب من یحبک وحب عمل یقربنی الی حبک۔ دعا مانگا کرے یا اللہ اپنی محبت عطا کر دے۔ نہیں عربی اور وہ آتی دعا نا، کی کوئی قبولیت کا بات وقت نہیں، ہوتا ہے، مانگے۔ اور ہمیں یہ بھی جب بتایا اردو میں گیا مانگے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا سے کہ بتاوا سجدے میں اور کہ یا رکوع اللہ میں اپنی قرآن محبت پڑھنے عطا سے کر دے۔ مجھے رسول منع اللہ کیا صلی گیا اللہ ہے، علیہ تو وسلم اب ہم کی کون سی محبت دعا عطا پڑھیں؟ کر دے۔ تو جب ہم جس کو سجدے یہ کی محبتیں حالت میں مل ہوتے گئی ہیں تو ہم اس کا تو اللہم کی بیڑا ہی ساری کیسے دعائیں، پار نبی ہو صلی اللہ علیہ جائے۔ وسلم اس نے کو فرمایا کوئی کہ چیز انسان مشکل سجدے کی نہیں ہے۔ حالت میں ہمیشہ آپ سے اپنے بات رب کے کہتی سب ہوں سے زیادہ قریب کہ ہوتا ہے، اور وہ دعا کی محبتوں میں قبولیت آپ کا اس وقت کو بھی ہوتا اسی ہے۔ اور ہمیں یہ بھی ایگزامپل سے بتایا سمجھیں گیا کہ جب نبی بھی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہم فرمایا نئی تھا نئی منگنیاں کہ ہوتی ہیں سجدے یا میں اور نیا رکوع نیا میں جاننا قرآن شروع پڑھنے کرتے سے ہیں مجھے منع کیا گیا ہے، وہ جو تو اب محبت ہم کی کون سی نئی دعا شادی پڑھیں؟ ہوتی ہے تو جب ہم تو سجدے کی بندہ حالت میں بچ ہوتے ہیں تو ہم جاتا ہے۔ اپنی اللہم زندگی کی اکیلی ساری رہتی دعائیں ہوتی پڑھ ہے نا، وہ سکتے ہیں، پھر اور کہتے ہیں اگر نا کہ قرآن کی اندر دعائیں اندر ہیں جیسے فار دلی میں ایگزامپل اب ربی پھر زدنی آجاؤ علما ہم وہ پڑھتے والا ہیں، حال تو ہو اس سے جاتا ہے پہلے کہ اگر بندہ ہم ظن میں اللہم رکھ لگا جاتا ہے دیتے ہیں کہ کہ وہ یہ اللہم پسند ربی نہیں، وہ یہ زدنی نہیں کھاتے، علما، وہ یہ تو رکھا ہم کرتے ایسے ہیں، ان کو دعا بھی پسند مانگ ہے، وہ سکتے ہیں۔ ایسا ابو ہریرہ نہیں رضی دیکھنا اللہ عنہ چاہتے بیان بس کرتے مجھے ہیں کہ یہ نبی کرنا صلی ہے نا۔ اللہ علیہ وہ تو وسلم بعد اپنے میں ہم سجدے چلاک میں ہو یہ دعا جاتے مانگا ہیں، کرتے تھے، باہر دوڑ لگاتے ہیں اللہم کہ کیا اغفر لی مطلب ہے، ذنبی یہ کلہ، بات کی بات ہے۔ اے اللہ اچھا بخش تو دے آپ میرے یہ تمام تقریباً گناہوں کو، یہ دقہ محبت و جب ہمیں جلہ، اللہ سبحانہ تعالیٰ سے چھوٹے اور کسی بڑے بھی گناہ، زیادہ و اور اولہ اپنے و رب کو آخرہ، کوئی ان کا اور میرے مشکل اگلے اور لگتا ہی پچھلے، نہیں و ہے کہ میرے رب علانیتہ کو یہ و پسند ہے تو سرہ، میں وہ اور یہ میرے کرنا ہے۔ کھلے اور پھر اللہ چھپے ہوئے سبحانہ تعالیٰ نے سارے کہا کہ گناہوں کو ایسا معاف کر فیصلے دے۔ کرنے اب میں دیکھیں نے کہ ویسے نبی ہی صلی کرنے ہیں، اللہ علیہ کیونکہ وسلم میرے تو اللہ کو معصوم وہ تھے، دوسری وہ تو والی کوئی چیزیں گناہ نہیں پسند کرتے تھے، ہے۔ لیکن تو ہم اپنے یہ نفل اور چیزیں اپنی جب ہماری سنت میں زندگی میں جو دعائیں آپ کو کوئی یاد اپنی ہیں زندگی اللہم کی، وہ خوبصورت ساری کی ساری آپ پڑھ جب سکتے ماں ہیں۔ باپ اور اگر دیکھیں آپ ایک قرآن کی ماں دعائیں باپ پڑھتے نے ہیں تو آپ پیدائش اللہم میں پہلے بچے لگا کو دیجئے، جیسے جیسے فلانا اللہم ایسا تھا، ربنا آتنا فی لیکن الدنیا تھا حسنۃ وفی بہت زیادہ الآخرۃ حسنۃ شوق اور وقنا عذاب محبت میں النار، کسی جیسے ہم دوسرے دعا بات کو مانگتے ہیں کہ پسند ہے۔ ربنا بعض ہب لوگ لنا ہوتے ہیں من جن کے ازواجنا، تھے تو مسلمان، اگر آپ اس سے پہلے پریکٹسنگ اللہم تھے، لگا دیں کہ لیکن وہ اللہم اس لیول ربنا سے ابھی ہب لنا من انڈرسٹینڈنگ نہیں تھی، کیونکہ ازواجنا ہمارے ماں باپ جو بھی معصوم وذریاتنا تھے، ان کو قرۃ یہ کہا تھا اعین نا کہ وجعلنا ماں کو کہ للمتقین معافی اماما، منگنا، تو دعا آپ اس کرنی، طرح سے قرآن ساری پڑھنا، دعائیں وہ سجدے میں سارا مانگ کچھ سکتے کہہ ہیں، رہے کیونکہ ہوتے ہیں، یہ لیکن ایسا مقام علم ہے جیسے جس میں ہوتا ہم ہے نا، اپنے رب سے اس سب طرح سے تو ان زیادہ کی قریب زندگی میں ہوتے اس ہیں۔ وقت اللہ اس طرح سبحانہ سے تعالیٰ کلاسز بھی ہمیں نہیں ہوتی توفیق تھی۔ عطا کرے کہ ہم وہ اب صحیح بندہ کا طریقہ شکر ہے اپنائیں اللہ سبحانہ جو تعالیٰ ہمارے نے نبی صلی اللہ بڑا علیہ کرم وسلم کر نے ہمیں دیا ہوا ہے بتایا کہ تھا، اب اور اللہ گھر سبحانہ تعالیٰ بیٹھے ہماری دیکھیں دعاؤں کو گھر قبول و بیٹھے منظور ہم کرے۔ قرآن کو سن آمین رہے ثم ہیں، آمین۔ قرآن السلام کی علیکم تعلیم لے ورحمۃ رہے ہیں، اللہ اللہ سبحانہ تعالیٰ وبرکاتہ۔ کا بڑا احسان ہے۔ تو یہ والی چیزیں جب انسان کی زندگی میں آ جاتی ہیں نا تو آسانیاں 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 ہو جاتی ہیں۔ تو بس یہ ہے کہ ابھی 12 بج گئے، چلو جی ٹھیک ہے، الحمدللہ ہماری 5 آیات بھی ہو گئی ہیں۔ میں پھر سے آپ کو یہ بتا دوں کہ آپ لوگوں کا جو ٹیسٹ ہے دینا نہیں بھولیے گا، ٹھیک ہے؟ تو آپ کے ساتھ وہ لنک جو ہے وہ بھی حرم شیئر کر دے گی تاکہ آپ لوگ اس کو جوائن کر کے، جن لوگوں نے نہیں کیا ہوا، اچھا آپ کسی بھی کلاس میں نا، کیونکہ آپ اسٹوڈنٹ ہی ہوتے ہیں، کسی بھی کلاس میں وہاں پہ آپ رہیں گے، یہ والا جو لنک ہے نا جو آپ کے ساتھ شیئر کیا گیا، اس میں آلریڈی اسٹوڈنٹ ہے، لیکن آپ اس کو جوائن کر سکتے ہیں صرف اپنے لائیو کلاس کے ٹیسٹ کے لیے، ٹھیک ہے؟ تو یہ آپ کا لنک رہے گا اس میں۔ تو اب اجازت دیجئے، اگلی دفعہ دیکھیں گے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ہماری کیا رہنمائی کی۔ آنیسٹلی ہر کلاس ایسے نہیں لگتا کہ اللہ اکبر یہ تو اور بھی اچھی کلاس تھی، اور بھی سمجھ آ گئی ہے، بالکل اسی طرح سے یہ پوری سورہ ہی ایسی ہے۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ ایگزامپل پہ ایگزامپلز پہ ایگزامپل دے کے ہمیں سمجھاتے ہیں کہ لوگوں شرک نہ کرنا۔ تو انشاءاللہ اللہ سبحانہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں توفیق عطا کرے کہ ہم ان کو سمجھیں اور ہم ان پہ عمل کرنے والے بن جائیں۔ آمین ثم آمین۔ ونس اگین یاد کرا دیتی ہوں، جب ہمارا انشاءاللہ 14th پارہ ختم ہوگا تو ڈائریکٹ وی ول گو ٹو 30th پارہ، اور 30th پارہ ختم کرنے کے بعد دین ہم 15 پارے کا آغاز کریں گے۔ تو آپ کے جتنے بھی لو ونز ہیں کوشش کیجئے گا کہ ان کو آپ کلاس میں جوائن کروا دیں تاکہ وہ 30th پارہ کسی طرح سے سن لیں، زندگیاں بدل جاتی ہیں۔